حالیہ کے علاقہ ہلہ میں کشمیریوں سے ہزارے یکجہتی کے لیے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ہلہ کے طلبہ نے ریلی کا انعقاد کیا۔ طلبہ نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم اور کتبے بھی اٹھا رکھے تھے۔ طلبہ کے زیر انتظام یکجہتی کشمیر ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ ہلہ میں گورنمنٹ ہائی اسکول کے طلبہ اور انتظامیہ نے اپنے مظلوم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے ایک ریلی کا اہتمام کیا، جس میں طلبہ کے ساتھ ساتھ اسکول کے اساتذہ اور شہریوں کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے گورنمنٹ ہائی اسکول سے چوک صدیق اکبر تک مارچ کیا۔ ریلی میں طلباء نے کشمیر اور پاکستانی پرچم اور کتبے بھی اٹھا رکھے تھے، جن پر کشمیریوں کے حق میں نعرے درج تھے۔ ریلی میں شریک طلباء نے کشمیریوں کے حق اور بھارت خلاف نعرے لگائے اور اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے ہر قربانی پیش کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز مغل، سٹی نیوز، پھالیا۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔